अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। जैसा कि हम सब जानते हैं कि आजकल महंगाई का सैलाब आया हुआ है और हर कोई उसमें डूबा जा रहा है। क्या गरीब, क्या मिडिल क्लास, सबकी ये महंगाई बस अब नाक तक आ चुकी है और हर कोई इससे परेशान है और सोच रहा है कि यह महंगाई कैसे और कब कम होगी। लेकिन एक शायर ने बड़े खूबसूरत और मजाहिया अंदाज में, यानी मजाक के अंदाज में आज की महंगाई और आने वाली महंगाई को बयान किया है। पहले वो हजल मैं आपको सुनाता हूं, आप पहले इस हजल के मजे लीजिए। उसके बाद आपको एक बेहतरीन महंगाई के उन्वान पर आपको एक मजेदार किस्सा सुनाता हूं, जिसे सुनकर आपको बहुत मजा भी आएगा और महंगाई की असल वजह भी आपको समझ आ जाएगी। आइए पहले ये हजल सुनते हैं। शायर कहता है कि मस्ती पे और धमाल पर भी टैक्स लग गया, वाइस के कीलो काल पर भी टैक्स लग गया। शादी के बारे में कभी ना सोचना नौजवानों, सुना है इस ख्याल पर भी टैक्स लग गया। है जिस हसीना के गाल पे डिंपल या कोई तिल, हर उस हसीना के गाल पर भी टैक्स लग गया। खाने के बाद दांतों में तीला न फेरना, दांतों के खिलाल पर भी टैक्स लग गया। करती है जो मासिया 10-10 घरों में काम, उन मासियों के माल पर भी टैक्स लग गया। जंगल में मोर नाचा तो आएगा उसको भी बिल, अब मोरनी की चाल पर भी टैक्स लग गया। खाना किसी को खाते हुए देखना भी मत, क्योंकि अब तो राल पर भी टैक्स लग गया। बच्चे 2 ही अच्छे थे मगर ये क्या, अब एक और नौनिहाल पर भी टैक्स लग गया। संडे के संडे मिलते थे हम मुफ्त में मगर अब यार के विसाल पर भी टैक्स लग गया। कहते हैं उससे बात न करना बगैर फीस, बेगम से बोलचाल पर भी टैक्स लग गया। ऐलान ये गरीबों की बस्ती में कल हुआ कि मुर्दों के अब इंतकाल पर भी टैक्स लग गया। क्यों इतने टैक्स लग गए पूछा जो ये सवाल, गिलानी अब इस सवाल पर भी टैक्स लग गया। सुभान अल्लाह, कितना अच्छे अंदाज से शायर ने आज की और आने वाली महंगाई को बयान किया है। अल्लाह ताला हमें इस महंगाई से हम सब की हिफाजत फरमाए। आइए आपको एक बेहतरीन किस्सा मैं सुनाता हूं। किस्सा यह है कि एक दिन एक बादशाह अपने महल में आराम से बैठा हुआ था कि अचानक उसने महल के बाहर से एक सेब फरोश की, यानी सेब बेचने वाले की आवाज सुनी, जो आवाज लगा रहा था कि सेब ले लो, सेब ले लो, सेब खरीदो। बादशाह ने बाहर देखा कि ये कैसी आवाज है और कौन आवाज लगा रहा है। तो बादशाह ने जब खिड़की के बाहर देखा तो एक देहाती आदमी अपने गधे पर चंद सेब लादे हुए बाजार जा रहा था और जाते जाते आवाज भी लगा रहा था। बादशाह को सेब खाने की ख्वाहिश पैदा हुई। उसने अपने सबसे बड़े वजीर खजाना को बुलाया और उसको हुक्म दिया कि खजाने से 5 सोने के सिक्के लो और मेरे लिए एक सेब खरीद कर लेकर आओ। वजीर खजाना ने खजाने से 5 सोने के सिक्के निकाले और अपने असिस्टेंट यानी अपने मुआविन को बुलाया और उसको 4 ही सोने के सिक्के दिए और उससे कहा कि जाओ बाहर, वहां से एक सेब खरीद कर लेकर आओ, बादशाह को खाना है। उस असिस्टेंट ने महल का जो मुंतजिम था, जो मैनेजर था, उसको बुलाया और उसको 3 ही सोने के सिक्के दिए और कहा कि जाओ बाहर से एक सेब लेकर आओ, बादशाह को खाना है। महल के मैनेजर ने यानी मुंतजिम ने जो चौकीदारी का मैनेजर था, मुंतजिम था, उसको बुलाया और उसको 2 सोने के सिक्के दिए और कहा कि जाओ बाहर से सेब लेकर आओ, बादशाह को खाना है। चौकीदारी का जो मुंतजिम था, जो मैनेजर था, उसने गेट के सिपाही को बुलाया और उसको 1 सोने का सिक्का दिया और कहा कि जाओ उसके पास से सेब लेकर आओ, बादशाह को खाना है। सिपाही सेब वाले के पीछे भागा
اور اس دیہاتی بیچارے غریب کا گریبان پکڑ کر اس کو ڈانٹا. کہنے لگا او دیہاتی انسان, تم اتنا شور کیوں کر رہے ہو؟ تمہیں نہیں پتا یہ سائلنٹ زون ہے, یہاں بادشاہ کا محل ہے. تمہاری یہ دل دہلا دینے والی ڈراؤنی آواز نے بادشاہ کی نیند میں خلل ڈال دیا ہے, اور مجھے حکم ہوا ہے کہ تم کو پکڑ کر تمہیں جیل میں ٹھوس دوں. بیچارہ سیپ والا دیہاتی سپاہی کے قدموں میں گر گیا. کہنے لگا صاحب میری غلطی ہو گئی, مجھے معاف کر دیجئے. مجھے نہیں پتا تھا کہ میری آواز اتنی ڈراؤنی ہے اور اتنی زور کی ہے. اس گدھے پر جو سیب کا بوجھ آپ دیکھ رہے ہیں یہ میری 1 سال کی محنت کا نتیجہ ہے. آپ چاہے تو یہ لے لو, لیکن مجھے قید کرنے سے معاف کر دو, مجھے جیل میں مت ڈالو, مجھے جانے دو, میرے بیوی بچے ہیں, میں بہت غریب انسان ہوں. سپاہی نے کہا ہاں ٹھیک ہے, پھر سے یہاں نظر نہیں آنا. سپاہی نے سارے سیب لے لیے. یہی آج کل ہوتا ہے نا, اسی طرح کا. تو سپاہی نے سارے سیب لیے اور اس کا آدھا حصہ اپنے منتظم افسر کو دیا, اور اس نے اس میں سے آدھے رکھے اور اپنے اوپر والے افسر کو دیے, اور یہ کہا کہ یہ 1 سونے کے سکے والے سیب ہے. اس افسر نے ان آدھے سیب کا بھی آدھا حصہ کیا اور محل کے مینیجر منتظم کو دیا اور کہا کہ یہ 2 سونے کے سکے کے سیب ہے. محل کے منتظم نے اس میں سے بھی آدھے سیب اپنے پاس رکھ لیے اور آدھے اپنے اسسٹنٹ وزیر کو دیے اور کہا کہ یہ 3 سونے کے سکے کے سیب ہے. اسسٹنٹ وزیر نے اس میں سے بھی آدھے سیب اپنے پاس رکھ لیے اور وزیر کے پاس گیا اور کہا کہ صاحب یہ 4 سونے کے سکے کے سیب ہے. اس وزیر نے بھی یعنی وزیر خزانہ نے بھی وہ سارے سیب اپنے پاس رکھ لیے اور اس میں سے صرف 5 اچھے سیب لے کر بادشاہ کے پاس پہنچا اور کہنے لگا بادشاہ سلامت, یہ 5 سیب ہے جو ہم نے 5 سونے کے سکے میں خریدے ہیں. بادشاہ بڑا خوش ہوا, دل ہی دل میں سوچنے لگا کہ میرے دور حکومت میں یعنی میری حکومت میں لوگ واقعی کتنے امیر ہے اور کتنے خوشحال ہے. ایک غریب دیہاتی کسان نے اپنے 5 سیب 5 سونے کے سکے میں ہم کو فروخت کیے ہیں, یعنی 1 سیب 1 سونے کے سکے میں, یعنی میرے ملک کے لوگ 1 سونے کے سکے میں 1 سیب خریدتے ہیں. اس کا مطلب وہ امیر ہے, وہ مالدار ہے, وہ خوشحال ہے. اس لیے بہتر ہے کہ ان کے ٹیکس میں اگر اضافہ بھی کر دیا جائے یعنی بڑھوتری بھی کر دی جائے تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو بادشاہ نے فوراً اعلان کیا اور اپنے ہر طرح کے ٹیکسوں میں اضافہ کر دیا, بڑھوتری کر دی اور محل کے خزانے بھرنے شروع کر دیے. پھر ہوا یوں کہ عوام کی غریبی اور غربت بڑھتی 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 ہی چلی گئی, تو آج تک بڑھتی ہی جا رہی ہے. یہی حال آج ہمارا ہے یا نہیں؟ یہی ہوتا ہے. وہاں سے ہاتھی بھی نکلے تو غریب تک پہنچنے میں چیوٹی بن جاتی ہے. وہاں سے سمندر بھی نکلے محل سے تو غریب کے منہ میں ایک قطرہ تک نہیں پہنچنے دیتے. یہ سارے افسران, یہ سارے وزراء اور یہ سارے نیتا منتری, اللہ سب کی حفاظت فرمائے. یہ مہنگائی کی اصل وجہ ہے. محل میں بیٹھنے والوں کو اور ٹھنڈی ہوائیں کھانے والوں کو اور اے سی میں رہنے والوں کو اور اے سی میں گھومنے والوں کو پتہ نہیں ہے کہ ایک سڑک پر تپتی دھوپ میں اپنا دھندا کرنے والا, اپنا بیوپار کرنے والا یا کارخانے میں اپنے ہاتھ پیر اور خون پسینہ بہانے والا مزدور کس طرح سے پریشان ہے. اللہ ہم سب کی اس ناجائز مہنگائی سے ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہماری کمائیوں میں خوب برکت عطا فرمائے. ٹھیک ہے, مجھے امید ہے کہ میرے غزل سنانے کا بھی اور یہ قصہ سنانے کا مقصد آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا. تب تک میرے لیے, پوری امت کے لیے, پوری انسانیت, پوری مانوتا کے لیے اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کے امن و شانتی کے لیے اور ترقی اور انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.